بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين السلام عليك يا مولا يا أبا عبد الله الحسين آج محرم الحرام کی ساتھ محرم ہے اور مانچسٹر میں یہ جلوس سید و شہدا نکلا ہوا ہے اس میں ہم شرکت کر رہے ہیں تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام وہ ہستی ہے کہ جنہوں نے اسلام کو بچایا ہے اسی لیے خواجہ معین الدین چشتی کہتے ہیں حقہ کے بنائے لا الہ است حسین کہ امام حسین وہ ہیں کہ سرداد نداد دست دردست یزید حقہ کے بنائے لا الہ است حسین اگر امام حسین علیہ السلام نہ ہوتے تو 1,24,000 انبیاء کی محنتیں ضائع ہو جاتی رسول پاک کا لایا ہوا دین جو ہے وہ تباہ و برباد ہو جاتا اس لیے کہ یزید یہ کہتا تھا کہ نہ کوئی وحی آئی تھی اور نہ کوئی فرشتہ آیا تھا یہ تو بنی ہاشم نے حکومت حاصل کرنے کے لیے ایک ڈھونگ رچایا تھا تو امام حسین علیہ السلام نے اپنی قربانی دے کر اپنے بھائیوں بہنوں بھتیجوں سب کی قربانی دے کر اور بہنوں کو اسیر کروایا تو کس لیے اس لیے کہ اسلام جو ہے وہ بچ جائے اور جب آپ نے آخری سجدے میں سر رکھا تو آواز آئی قدرت کی یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ اے نفس مطمئنہ کے مالک پلٹا اپنے رب کی طرف اس حال میں کہ تیرا رب تجھ سے راضی اور تو اپنے رب سے راضی تو یہ حسین ہے کہ جس کی عزاداری بڑھتی چلی جا رہی ہے اور پوری عالم میں امام حسین کی عزاداری ہو رہی ہے تو آئیے ہم سب مولا حسین کے غم میں شریک ہو جائیں اور اس عزاداری میں شریک ہو جائیں